हारून साहब से में बड़ी तेजी के साथ तब्दीलियां आ रही हैं, मैं उसके ऊपर तो बात करूंगी, मगर पाकिस्तान के हिस्से में जो बहुत बढ़िया ये मैं कहूंगी एजाज से कम नहीं है कि पाकिस्तान के हिस्से में मेजबानी आई है ओआईसी वज़ीर ख़ारजा कौंसिल की। एक अहम नुक्ता ये है कि चीनी वज़ीर ख़ारजा को क्यों मदऊ किया गया है? तो मुस्लिम ममालिक की कौंसिल थी, उनका इजलास था, तो चीनी वज़ीर ख़ारजा का यहाँ पर क्या काम है? लेकिन सिर्फ चीनी वज़ीर ख़ारजा को मदऊ नहीं किया गया, उससे पहले कई और वाक़यात भी हुए। उस पे रूस की अमेरिका की हमायत नहीं की, रूस की मुखालफत नहीं की, उसके मसले पे जंग हो रही है जो। अच्छा, फिर जो बाइडेन के टेलीफोन नहीं सुना अमारात वालों ने भी और सऊदी अरब वालों ने भी, ये बड़े वाक़यात हुए। चीनी वज़ीर ख़ारजा एक अलामत है कि एक बदलती हुई दुनिया है। ये कॉन्फ्रेंस एक ऐसे मौके पे हो रही है जब दुनिया बदल रही है। जैसे कल मैंने कहा था, यक कुतबी नहीं रही, ये एक सुपर पावर की दुनिया नहीं रही है। एक जमाना वो था कि सीनियर बुश ने कहा था न्यू वर्ल्ड ऑर्डर, दुनिया का हम नया निजाम बनाएंगे, यानी खुदा ही बन गए थे ना। जब कोई खुदा बन जाता है तो फिर जैसे कुरान करीम में है कि हम किसी कौम को उस वक्त पकड़ते हैं जब उसे अपनी मईशत पर नाज हो जाता है। घुमंड तो था। तो चीनी वज़ीर ख़ारजा को बुलाया है, जब उन्होंने जो बाइडेन का फोन सुनने से इनकार किया, इसका तो तसव्वुर ही नहीं किया जा सकता था बैक वक्त दो मुल्कों ने, और पुतिन से राब्ता किया। तो इसका मतलब है अब एक ज़हनी सहारा मौजूद है। अलावा इसके कि मुसलमान खुद अगर इकट्ठे हों तो फिर तो बहुत बड़ा मौजज़ा हो जाए, तारीखी तब्दीली रूनमा हो जाए, और यही मुस्लिम आवाम चाहते हैं। लेकिन हुक्मरान कमजोर हैं। ताकत तो एक नफ्सियाती चीज होती है, अगर आप ताकतवर महसूस करते हैं, कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं, कुछ तवक्कल है, कुछ अपने आप पे एतमाद है, खतरा मोल लेने के लिए तैयार हैं, खतरात तो मोल लेने पड़ते हैं, तो आप ताकतवर हैं। और अगर आप दब गए, नफ्सियाती तौर पर कमजोर हैं, या आपको मफादात ने कमजोर कर दिया है, आप हिम्मत नहीं दिखा सकते, सहूलत पसंद है, तायुश पसंद है, जैसे हमारे अशराफिया है, हमारी मौजूदा पॉलिटिकल लीडरशिप है तकरीबन सारी, चंद एक के सिवा, तो बहुत ही कम मुस्तस्नियात हैं, तो फिर आप कमजोर पड़ जाते हैं। देखिए, एक एमपीए थे, ये मौका में नहीं है, लेकिन ये मैं इंस्पायर करने के लिए लोगों को बता रहा हूँ। एक मुश्ताक साहब गालबन करने में नाम ज़हन में नहीं आ रहा, जमात इस्लामी के एक एमपीए थे, वो सेनेट का एक इलेक्शन था, तो उन्होंने कहा, अप्रोच किया किसी ने कि पैसे ले लें और आपका वोट का तो पता ही नहीं चलेगा किसी को, एक वोट एमपीए का, पंजाब असेंबली का। उन्होंने कहा हाँ मैं पैसे लेने के लिए तैयार हूँ। वो बड़े खुश हुए, उन्होंने कहा एक छोटी सी शर्त है, वो बड़े खुश हुए, भैया इतनी आसानी से ही मान गया। उसने कहा मैं पैसे लेने के लिए तैयार हूँ, मगर मैं ऐसी जगह पैसे लूंगा जहां अल्लाह ना देख रहा हो। सही सही, बात खत्म हो गई। ही वाज स्ट्रांग एनफ कि भाई दौलत की मुझे क्या है, रिस्क तो अल्लाह ने मुकद्दर जो किया है, मैं हराम का रिस्क क्यों खाऊं। सही, तो ये नफ्सियाती तौर पे, और ये दुनिया बदल रही है। चीनी वजीर, चीन है, रूस है, और करेंसी जो है वो डॉलर की वो नोयत नहीं रहेगी, और मुमकिन है कि बिल्कुल यकसरी कभी न रहे, यानी इस वक्त भी डॉलर की वो वक़्त तो नहीं रहेगी। उन्होंने अरबों से क्या कहा कि तेल की पैदावार बढ़ा दें और कीमतें कम कर दें। कमाल है, आपके एक आदमी से कह रहे हैं कि अपना माली नुकसान करें हमारे मफादात के लिए, उन्होंने कहा क्यों करें। लेकिन ये है कि वो अभी बहुत तब्दीलियां होंगी। देखिए, जर्मनी अब कतर से गैस की बात कर रहा है, मुझे पता चला, तो कतर की बात कर रहा है, यानी आप मीडिया में आया, पता चला राजीव को खुफिया तो नहीं है, महंगी पड़ेगी ना। तो यूरोप का उसका तो कोई 50% गैस का लगभग इन्हिसार है रूस पे, तो वो क्या करेगा, बाकी यूरोप भी क्या करेगा। गैस महंगी होगी, यहाँ से पहले -140 पे जमाएंगे, फिर ले जाके फिर उसको गैस में तब्दील करेंगे जी। तो ये एक बड़ा तारीखी मौका। फिर इमरान खान ने जो बातें की वो भी अहम है। बिल्कुल बिल्कुल, उस पे करते हैं बात इस्लामिक। ठीक है, लेकिन हारून साहब, जिस तरह से आपने बात की कि 57 मुस्लिम ममालिक हैं, इसमें आपने रशिया के हवाले से बात की, जिस तरह से मैंने चाइना की बात की, मुट्ठी अगर एक मुस्लिम ममालिक ये मिलकर बन जाएं तो यकीनी तौर पे इनकी ताकत को तोड़ना नामुमकिन होगा, इनको खोलना नामुमकिन होगा। मगर क्या अगर ये एक नए ब्लॉक की तरफ चल रहे हैं तो उसमें चाइना और रशिया की मदद की भी मुतलाशी है कि उनकी मदद से ये ब्लॉक तश्कील दिया जाएगा? वो सिचुएशन फैसले किया करती है। हमेशा आपसे अर्ज करता हूँ कि सियासत में सिचुएशन की अहमियत है। जैसे किसी के मफादात होंगे, हालात जिस रुख में बहेंगे, जिस तरफ सिचुएशन जाएगी, तो उसमें जिनके मफादात मुश्तरका होंगे वो इकट्ठे होंगे। जाहिर है अमेरिका की गलबे से तो अब दुनिया निजात चाहती है, इसलिए कि वो बिल्कुल फिरौन हो गया है, और हर चीज में देखे ना,
وہ عمران خان کو فون ہی نہیں کیا. بھائی فون کرنا کیا ہوتا ہے, اور کہا میں عربوں سے بات نہیں کرنا چاہتا, میں ان کو پسند نہیں کرتا. صحیح. بھائی وہ تو باہر لوگ اقتدار میں آنے کے بعد بالکل ہی بدل جاتے ہیں. تو انہوں نے کہا نہیں, تو ہمیں بھی پہلے بھی ایک محمد بن سلیمان نے, پرنس محمد بن سلیمان نے بیان دیا تھا کہ آپ نہیں بات کرنا چاہتے یا آپ ہمیں پسند نہیں کرتے تو ہمیں بھی آپ کی کوئی پرواہ نہیں ہے. صحیح. دنیا دیکھو جب بدلتی ہے تو اس کے مطابق بدلنا پڑتا ہے. جو درخت اکڑے کھڑے رہتے ہیں وہ آندھی میں گر جاتے ہیں, جن درختوں میں لچک ہوتی ہے وہ زندہ رہتے ہیں. سپر پاورز کس طرح تباہ ہوتی ہیں؟ ہمیں سب سپر پاورز کا, ہمارے سامنے روس کیسے تباہ ہوا, جا کے افغانستان میں پھنس گیا. برطانیہ کیسے گیا, اس کی پالیسی میں لچک نہیں رہی. فرانس کیسے گیا, بگاڑ لیں, آخری کوشش کر کے دیکھ لیں. اس کے بعد وہ گیا مراکش اور الجزائر اور ساری جگہ, اور اس نے کہا میں سمجھ گیا ہوں آپ ہمارے ساتھ نہیں رہنا چاہتے. لچک کی ضرورت ہوتی ہے. ویسے برطانیہ نے اچھا وڈرا کیا نسبتاً, امریکی ممکن اتنی دانائی کا مظاہرہ نہ کر رہے ہیں کہ وہ گھمنڈ اب بھی ہے. ان کا خیال یہ ہے کہ وہ چین کو دبا لیں گے, ان کو دھمکیاں دے رہے ہیں. اندازہ لگائیں, چین کو دھمکیاں دے رہے ہیں کہ آپ کو قیمت ادا کرنے پڑے. چین کیا قیمت ادا کرے گا, قیمت تو آپ ادا کریں گے. روس کے لیے مشکلات ہوں گی بہت, ان سے گزرنا ہوگا, لیکن روسی بڑے سخت جان ہیں. یہ تاریخ میں پہلی بار نہیں ہے کہ وہ اس طرح کے کرائسس کا, انہوں نے نیپولین کا سامنا کیا, انہوں نے ہٹلر کا کیا ہے, وہ دی عظیم جنگوں میں لڑے ہیں, انہوں نے ملک کا بڑا حصہ کھویا, وہ جرمنوں سے لڑتے رہے, وہ ترکوں سے لڑتے رہے, وہ بڑی مفتاح سے گزرے, وہ بھی ٹف ہیں. چینی ان سے بھی زیادہ ٹف ہیں. بالکل وہ حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں. مسلم ممالک میں اگر یہ شعور پیدا ہو جائے, یہاں تو بادشاہت مسلط ہے نا, جہاں سو کال جمہوریت ہے وہاں بھی ایک طرح کی بادشاہت ہے. یہ شعور جس دن آ گیا نا اور رسول اللہ کی امت اکٹھی ہوگی تو اس سے بڑی تو کوئی طاقت پر روئے زمین پہ نہیں ہے. لیکن وہ اکٹھا نفرت میں نہیں کرنا, اکٹھا کرنا ہے مثبت مقاصد کے لیے, نیک مقاصد, اچھے مقاصد کے لیے, بنی نوع انسان کی بھلائی کے لیے. کسی کو زیر کرنے اور تنگ کرنے اور تکلیف دینے اور دنیا پہ حکومت کرنے کے لیے نہیں. اسلام کی یہ غرض نہیں ہے. اسلام کی غرض ہے دنیا کو اللہ کی طرف بلایا جائے, اللہ کے رسول کی طرف بلایا جائے, سچائی کی طرف بلایا جائے, خیر خائی. رسول اللہ نے فرمایا دین کیا ہے, خیر خائی ہے. لیکن اکٹھے ہوں تو یہ ان کے وسائل ہوں, ان کی افواج بنا سکتے ہیں. بھائی یہ میں نے یہاں ہوں, میں دیکھ رہا ہوں کہ 10-10 بلین ڈالر کے, 2 بلین ڈالر کے, 12 بلین ڈالر کی بلڈنگ ہے. وہ بھئی یہ پیسہ تم نے سائنس ٹیکنالوجی پہ لگایا ہوتا, آرمی پہ لگایا ہوتا, ریسرچ پہ لگایا ہوتا, انجینئرنگ پہ لگایا ہوتا تو تمہاری نسل. مگر وہ آزادی میں ہوتا ہے, وہ پوری آزادی ہو, ڈسپلن بھی ہو جس کے ساتھ پورا. یہ امت جب میں شعور جب پیدا ہوگا یہ اٹھے گی ایک دن. یہ تو اللہ کے رسول کا وعدہ ہے, ان کا فرمان ہے. ان کی ساری پیشین گوئیاں سچی ہو گئی. ان کی ایران والی پوری ہو گئی, روم والی ہو گئی, تاتاریوں والی, ان کا تو نام لے کے کہا تھا نا. صحیح. ایران روم کا تو نام لیا تھا, تاتاریوں کے بارے میں کہا تھا ڈھالوں کے چہروں والے, ان سے مشابہت رکھتے ہیں. ان کو میری امت شکست دے, پھر کہا دجال کو شکست دے گی, تو دجال یہی ہے نا. اور یہ بھی کہا تھا کہ ان میں سے پہلے جو لوگ لڑیں گے وہ فاسق ہوں گے, وہ ہاریں گے, 1/3 مل جائیں گے. جو ملے ہوئے ہیں, اب دل تو اس وقت چاہتا ہے ان کا نام بھی لے لوں, لیکن نام نہیں لیتا. اور جو باقی جو 1/3 ہیں وہ پھر اٹھ کر کھڑے ہوں گے اور غلبہ پائیں گے. ساری دنیا کی باتیں غلط ہو سکتی ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان تو لازماً صحیح ہونا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. ہارون صاحب چلیے OIC سے متعلق اور مسلم ممالک کے حوالے سے میں بات کروں گی, مگر کچھ پاکستان کی سیاست کے حوالے سے میں چاہ رہی ہوں کہ اس کے اوپر بھی گفتگو ہو جائے. جب رشتہ مانگا, رشتہ طے ہو گیا, ہاں ہو گئی, تو بار بار مولانا MQM سے کیوں مل رہے ہیں؟ زرداری صاحب سے بھی کہا جا رہا ہے کہ 24 گھنٹے میں ملاقات ہو سکتی ہے, تو کیا ہاں نہ میں بدلنے والی ہے؟ نہیں, منگنی ہوگی تو نکاح بھی تو پڑھنا ہے نا, پکا کرنا ہے اس کو, سالڈ کرنا ہے. اچھا, یہ تو خیر ایک آن لائٹر نوٹ. بات یہ ہے کہ تفصیلات طے کرنی ہوتی ہیں. مثلا وہ 2 وزارتیں چاہیں گے شپنگ کی, اور اسی طرح کی ایک اور وزارت تھی وہ مانگ رہے ہیں. دوسری میرے ذہن میں نہیں آ رہی. ایک تو شپنگ کی مانگ رہے ہیں, ایک میرا خیال پروڈکشن کی, کیونکہ وہ اس کا کراچی سے تعلق ہے ان چیزوں کا, تو وہ اپنے لوگوں کو اکاموڈیٹ کر سکتے ہیں. صوبے میں کون سی وزارتیں ہوں گی, گورنر کون ہوگا, یہ وہ اگر وہ جیت گئے. ابھی تک ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ 100% یقینی ہے ان کا جیت جانا. صحیح. اچھا, اسی طرح پنجاب کا طے کرنا ہے. بھائی چیف منسٹر تو ہوں گے پرویز الہی, لیکن کابینہ تو نون لیگ کے لوگوں پر مشتمل ہوگی نا. ایک تو پیپلز پارٹی کے دانے بھی ہوں گے اس میں چھوٹے. تو پھر یہ ہے کہ مولانا جو ہے نا, یہ چونکہ ان میں سے سب سے زیادہ
آرٹیکل جو ہے نا جوڑ توڑ اور سوجھ بوجھ اور سودے بازی، کیونکہ ان کی زندگی تو اسی میں گزری ہے نا، چھوٹی سی پارٹی کے ساتھ. ان کے والد کے پاس 6 سیٹیں تھی سرحد اسمبلی میں، اور وہ چیف منسٹری لے لی تھی انہوں نے، اور دھڑلے سے کی تھی چیف منسٹری، جب تک کہ پھر انہوں نے چھوڑ نہیں دیا استعفیٰ، جب بلوچستان کی حکومت برتر ہوئی. تو جوڑ توڑ کے اس طرح باریک بینی کیا. یہ ہیں خانہ بدوش، اور خانہ بدوش کے 3 نسلیں پہلے انہوں نے مائگریٹ کیا ہے برے سے ڈیرہ اسماعیل خان میں، وہاں سے